من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أئذا متنا وكنا ترابا، ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منه، وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها تلع نضيد، رزقا للعباد، وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تنبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول، بل هم في لبس من خلق جديد. وقال الله تعالى في القرآن المجيد: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. برادران الإسلام، حاضرین جمعة، تمام قسم کی تعریفات اس وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور ذبح ہے جس نے ہماری تخلیق فرمائی اور ہمارے شہدایت کی خاطر بے شمار انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا. درود و سلام اور تمام برگزیدہ انبیاء علیہ الصلوۃ و تسلیم پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر،
جن کے ذریعے ہمیں صحیح رہنمائی ملی، ایک اصول اور ضابطہ ملا، زندگی کا قانون ملا، اسلام کی روشنی ملی، جہالت کی تاریکی دور ہوئی۔ حضرات، ابھی ہم جس مہینے سے گزر رہے ہیں، اس مہینے کے سلسلے میں پچھلے جمعہ کو میں نے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی تھیں، جس کے اندر یوم ولادت کی تاریخ و تعین کا تذکرہ کیا گیا تھا اور جشن عید میلاد النبی کی مذمتیں کچھ حد تک بیان کی گئی تھیں۔ آج اسی کی کڑی ہے جو چند روز باقی ہے، جو جشن کے نام پر 12 ربیع الاول کے اندر جو خرافات و بدعات کو فروغ دیا جاتا ہے، اس کے بعد بھی بباغ دہل اعلان کرتا ہے کہ ہم ہی عاشق رسول ہیں، ہم ہی محب رسول ہیں۔ یقیناً روی زمین پر رہنے والا کوئی بھی مومن عاشق رسول ہی کہلا سکتا ہے، الا یہ کہ زبان سے نہیں عمل سے ثابت کرے۔ رب العالمین نے ایسے لوگوں کے بارے میں خوشخبری دی اور ایک اصول بتا دیا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگوں سے کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع کرو۔ گویا کہ اس آیت کی روشنی میں جو صحیح معنی متبع رسول ہوگا وہی محب رسول ہوگا، جو محمد رسول اللہ کے فرمودات کی مخالفت کرتا ہوگا وہ عدو یا محبت رسول کے تقاضا کو پورا نہ کرنا محبت نہیں بلکہ عداوت ہے، سرکشی ہے، جس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اور یقیناً کوئی بھی مسلمان اگر اللہ کے نبی سے محبت نہیں کرتا ہے اور محبت کے پیمانوں کو بھی ثابت نہیں کرتا ہے تو مومن نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کی تعریف کرتے ہوئے ارشاد فرمایا تھا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ تم میں کا کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ وہ مجھ کو اپنے ماں باپ، بیوی بال بچے، والناس اجمعین اور دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ مجھ سے محبت نہیں کرنے لگے۔ اس حدیث کی روشنی میں جو شخص بھی نبی کی محبت کے اوپر اپنے ماں باپ کے، بیوی بچوں کے، اولاد کے اور ماں باپ اور رشتہ داروں اور خاندان والوں اور سماج کے لوگوں کو محبت کے تقاضوں کو زیادہ اہمیت سمجھتا ہے یا ہم سمجھتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو ٹھکراتا ہے یا نیچے رکھتا ہے، مومن نہیں ہو سکتا ہے۔ حدیث کی روشنی میں اللہ کے نبی نے تعریف فرما دی، اس حدیث سے کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے، لیکن محبت کے تقاضے کے نام پر، عاشقان رسول کے نام پر، محب رسول کے نام پر جو خرافات و بدعات کو فروغ دیا جاتا ہے، تاریخ کے اعتبار سے میں نے ثابت کیا تھا گزشتہ جمعہ کے اندر کہ 8 اور 9 ربیع الاول کا جو مسئلہ ہے، 12 ربیع الاول کا ولادت کے دن 9 ربیع الاول ہی ہے اور 12 کو وفات ہے، یوم وفات ہے۔ عید میلاد النبی کا معنی کیا ہوتا ہے؟ میلاد النبی یقیناً کوئی بھی اس روئے زمین پر بسنے والا یا بالخصوص ہے حدیث کا بچہ میلاد النبی کا انکار نہیں کر سکتا ہے۔ اور میں اس میں اسٹیج سے ممبر رسول سے اس بات کا اعلان کرتا ہوں کہ ہر کوئی روئے زمین پر بسنے والا مسلمان نبی کی میلاد النبی، نبی کی پیدائش کا انکار کرتا ہے تو مسلمان نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن میں عید میلاد النبی کا منکر ہوں، جشن عید میلاد النبی کا منکر ہوں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر جشن منانا نہ نبی کا عمل تھا، نہ صحابہ کا، نہ خلفاء راشدین کا، جو میں نے مسلسل بیان کیا تھا۔ لہذا میں انکار کرتا ہوں کہ جشن عید میلاد النبی، نبی کے پیدائش کے دن پر جشن منانا، اس کا میں انکار کرتا ہوں۔
لیکن میلاد النبی کا انکار نہیں کر سکتا ہے کوئی، اور جو انکار کرتا ہے مسلمان نہیں ہوگا، کیونکہ ہم یقین ہیں، اور جب ہم یقین نہیں رکھیں گے، ایمان نہیں رکھیں گے، تو اسلام کا بیڑا غرق ہو جائے گا. ہمیں یقین ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے 9 تاریخ کو اس روئے زمین پر مکے کے سرزمین پر مبعوث کیا، پیدا فرمایا آمنہ کے بطن سے، اور ان کی ولادت کے بعد ان کے ذریعے ہی ہمیں ہدایت کی روشنی ملی ہے. لہذا اس کا انکار کرنے والا مسلمان نہیں ہو سکتا ہے. لیکن تاریخ کی تغیر و تبدل کے ساتھ بھی آج 12 وفات کے دن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے دن جشن منانا یہ حرام ہے، اور یقیناً جشن منانے کی نوعیت آپ سماج میں دیکھ سکتے ہیں. اللہ کی پناہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو منع کیا تھا، ان اللہ حرم علیکم الخمر والمیسر والقوا وال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ بے شک اللہ رب العالمین نے حرام کر دیا تمہارے بس شراب کو، جوا کو، اور ڈھول تاشے کی آواز کو. آج جشن عید میلاد النبی کے نام پر 12 وفات کی تاریخ کو ڈھول تاشے کے ساتھ مولوی ہو غیر مولوی ہو، یعنی تو مولوی کی شکل داڑھی ٹوپی کرتا چڑھا کر کے ناچتا ہوا نظر آتا ہے. آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، میرے پاس یہ ویڈیو موجود ہے. استغفر اللہ، کس طریقے سے اپنی مسلمانیت پر کلنک کا ٹیکا محسوس کر رہا ہے، یہ کلنکت ہو رہا ہے. ٹوپی بھی ہے، داڑھی بھی ہے، کرتا پائجامہ بھی ہے، ان بے غیرتوں کو شرم بھی نہیں آ رہی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے دن کون سا ماحول تھا. وہ دن ڈھول تاشے کے ساتھ ڈانس کرتا ہوا سماج میں نظر آ رہا ہے، اور اس کے بعد بھی کہتے ہیں محب رسول ہے. یقیناً ڈھول تاشا سب کا سب حرام ہے، اور حرام کرنے والا محب رسول نہیں ہو سکتا ہے، وہ عدو رسول ہو سکتا ہے، رسول کا نافرمان، رسول کا دشمن ہو سکتا ہے. جو نبی کی موت پر خوشیاں منا رہا ہو، نبی کی وفات پر خوشیاں منا رہا ہو، اور کہے کہ محب رسول ہے، اس 12 تاریخ کے ایام کو دیکھے میں نے ایک ہاتھ اشارہ دیا تھا. بہت ساری حادثیں نبی کے محبت میں، نبی کے اتباع میں، نبی کے پیروی میں. لیکن جو جس دن خرافات 12 وفات کی تاریخ کے اندر جو مناتے ہیں لوگ، اس کے لیے ایک حدیث ہی ہے جو آپ کے دل کو دہلا دینے والی ہے. شاید شرط یہ ہے کہ ایمان دل میں ذرہ برابر ہو. تو عن ارباز بن ساری رضی اللہ تعالی عن، ارباز بن ساری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعظۃ موعدین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ہمیں نماز پڑھائی، ثم اقبل علینا بوجهه، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے طرف متوجہ ہوئے نماز پڑھانے کے بعد. ریاض بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ موجود تھے سامنے، اور بھی صحابہ کرام موجود تھے. نماز پڑھانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اقبل علینا متوجہ کیا. وصول ہے مجلس کا، جب درس ہو رہا ہو تو قریب میں بیٹھ جائیں امام سے، اور وائس کے قریب بیٹھیں تاکہ بات سمجھ میں آ جائے، ہاتھ میں دوری بنا کے بیٹھتے. موعظۃ بلیغۃ موعد، ایسی بلیغ یعنی کہ جدائی کے عالم میں جو وصیتیں نصیحتیں کی جا سکتی ہیں، ویسے ہی اللہ صحابہ رسول بیان کر رہے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی وصیت تھی، یعنی کہ جدائی کی وصیت تھی، جدائی کی نصیحت تھی، بہت ہی بلیغ و فصیح. وصرفت منہ العیون ووجلت منہ القلوب، ایسی نصیحت تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جس نصیحت نے میرے آنکھ سے آنسو کو ٹپکنے میں مجبور کر دیا تھا. وصرفت منہ العیون، اے صلت الدموع منہ العیون. وہ صحابی رسول کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے انسان اپنے بیٹی کو جدائی کے بعد رخصت کرتا ہے، اور رخصت کی عالم میں اس کے آنکھ سے آنسو گرتا ہے، ویسے ہی ایسی نصیحت تھی. وہ ظرف من العیون، جو میرے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. وہ وجلت من القلوب، اور دل دھڑکنے لگا، کانپنے لگا تھا. آج ہم اللہ کی باتوں کو سنتے ہیں، رسول کے فرمودات کو سنتے ہیں، لیکن ہمارا دلوں پر اثر نہیں ہوتا ہے، ہمارا دل نہیں دھڑکتا ہے. ارباز بن ساریہ کہتے ہیں کہ ایسی وصیت تھی،
ایسی نصیحت تھی، وہ ظرفت من العیون، جو آنکھوں سے آنسو بہنے لگا، وہ وجلت من القلوب، اور دل جیسے پھٹنے لگا، دل دھڑکنے لگا، کانپنے لگا تھا. صحابہ نے پوچھا، فقال رجل، ان میں سے ایک آدمی نے کہا، لکھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایسی وصیت، ایسی نصیحت ہے، لگتا ہے کہ آپ کے جدائی کا وقت ہے، لگتا ہے کہ آپ کی جدائی کا وقت ہے، لہذا مجھے وصیت کیجئے. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اوصیکم بتقوی اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی، بتقوی اللہ سے ڈرنے کی وصیت کی. غور کیجئے گا، جدائی کے ایام یا جدائی کے قریب کی وصیتیں ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعۃ، اللہ سے ڈرتے رہنا، اللہ سے ڈرتے رہنا، والسمع والطاعۃ، اور تم سننا، اپنے امیر کی باتوں کو سننا، والطاعۃ، اور اطاعت، فرمداری کرنا. ولو کان عبدا حبشیا، اگر تمہارا امام، اگر تمہارا امیر ایک حبشی غلام ہی کیوں نہ ہو. اللہ اکبر. والسمع والطاعۃ، لو کان عبدا حبشیا، حبشی غلام ہی کیوں نہیں ہو. یہاں بھی تفریق کی برادری کو ختم کیا جا رہا ہے. آج سماج میں تفریق پیدا کیا جاتا ہے، وہ انصاری ہے امام، وہ منصوری ہے، وہ پٹھان ہے، وہ شیخ ہے، نعوذ باللہ من ذلک. لو کان عبدا حبشیا، تمہارا اگر امیر غلام حبشی غلام ہی کیوں نہیں متعین کر دیا جائے. والسمع والطاعۃ، ان کی باتوں کو سننا، ان کی فرمانداری کرنا. ومن یعیش من بعدی اے بعد موتی، تفسیر فی الحدیث، ومن یعیش من بعدی فسرا اختلافا کثیرا، جو سے میری موت کے بعد زندہ رہے گا وہ دیکھے گا بہت زیادہ اختلاف دیکھے گا. علیکم بسنتی وسنت خلفائے راشدین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس اختلاف کے زمانے کے اندر، تم لوگ میری سنت کو، اے سنتی، اے منہجی، میرے منہج کو، میرے طریقے کو، میری سنت کو مضبوطی سے تھام لینا، پکڑ لینا. وعلیکم بسنتی سنت خلفائے راشدین المہدیین، اور میری سنت کے ساتھ ساتھ میرے خلفائے راشدین کے طریقے کو پکڑ لینا. وَإِيَّاكُمُ الْمُحْدَثَاتِ، اور نئی نئی چیزوں سے بچتے رہنا. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ، ہر نئی چیزیں بدعت ہیں. بدعت اے فی الدین، البدعت فی الدین، دین میں بدعت. دنیاوی معاملات میں نہیں، گھڑی ہے، مائک ہے، لوگ کہتے ہیں گھڑی پہننا، مائک استعمال کرنا، اور جیسے ساری چیزیں، گاڑی، موٹر سائیکل، سے بدعت ہے. نہیں، اللہ، بدعت ہے، نئی چیزیں ہیں، لیکن اللہ نے نعمتیں دے رکھی ہیں، وہ الگ موضوع ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایاک والمحدثات، تم محدثات، نئی نئی چیزوں سے بچتے رہنا، کیونکہ نئی بھر نئی بدعتیں، نئی چیزیں بدعت ہیں، اور بدعت گمراہی ہے. وہ تمسک علیہ بالنواذ، اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لینا. مزید آپ نے یہ بھی وصیت کی تھی حجت الوداع کے موقع پر، اور وہ بھی آپ کے آخری حج کے ایام تھے، آخری حج تھا زندگی کے اندر. ترک تو فیق امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی، لوگوں میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اور تم اسے مضبوطی سے تھام لو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے. آج ہم نے دونوں کو چھوڑا ہوا ہے، آج ہم گمراہ ہو رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان دیا تھا. اور خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، اس کے بعد کا زمانہ صحابہ کا، تابعین کا، تبع تابعی کا، تبع تابعین کا. تین زمانوں تک کہ آپ نے بہترین قرار دیا تھا زمانہ. اور یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ 63 سالہ زندگی کے اندر نبی کی زندگی میں کبھی میلاد النبی کا برتھ ڈے کا اہتمام نہیں کیا گیا. صحابہ کی زندگی میں، خلفاء راشدین کی زندگی میں، ائمہ محدثین کرام کی زندگی میں. تو یقیناً یہ بدعت ہے، اور اب دین میں داخل ہو گیا. پہلے صرف 12 وفات کا نام ہوتا تھا، عید میلاد النبی کا نام نہیں آتا تھا. صرف لوگ کہتے تھے آج 12 وفات ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کی تاریخ ہے 12 وفات. لیکن آج جو ڈرامے کیے جاتے ہیں ان کے نام پر، نبی کے جشن، میلاد النبی کے نام پر، یوم وفات کے دن، نبی کی موت کے دن میں اس طریقے کی خوشیاں منانا،
یقینی یہود نصارہ کی، کافروں کی اور دوسرے لوگوں کی ہو سکتی ہے محبت کی علامت، مسلمان کی علامت نہیں ہو سکتی ہے۔ اور کوئی مسلمان مناتا ہے تو محبت رسول کے تقاضے کو نہیں بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی کا اظہار کرتا ہے، کیونکہ جس کے دل میں ایمان ہوگا وہ ذرہ برابر بھی اس بات کی کوشش کرے گا اور اس تاریخ کو یاد کرے گا تو بیائے نہیں، اسی طریقے سے اس کا دل دھڑکے گا جس طریقے صحابہ کرام کا دل دھڑک رہا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو رہی ہے، سارے صحابہ صحابیات کی تاریخ موجود ہیں، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 12 تاریخ قبل موت، وفات سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مصیبتیں، سکرات کی عالم ہی جو عالم تھا، سکرات کے عالم تھا، جو پریشانیاں لاحق تھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اسی تاریخ کے اندر وہ بیان کرتی ہیں کہ ہائے میرے بابا کو کتنی تکلیف ہو رہی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ بیٹی گھبراؤ مت، اب اس کے بعد میرے تیرے بابا کو تکلیف نہیں پہنچنے والی ہے، تیرے بابا کو اب تکلیف نہیں پہنچنے والی ہے۔ پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پریشانی کا عالم یہ تھا، میرے بھائیو ذرا اس تاریخ پر نظر ڈالو، اگر تمہارے اندر ذرہ برابر بھی ایمان ہے تو نبی اس کے موت سے کے عالم کو دیکھ یاد کر لو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سکرات کے وقت کی کیا کیفیت تھی اور اس وقت بھی آپ امت کو کیا درس دے رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم موت سے قبل، کچھ ہی قبل آپ یہ وصیت کر رہے ہیں کہ الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ، 3 مرتبہ آپ نے فرمایا تھا کہ نماز نماز نماز، لوگوں نماز کو قائم کرنا، نماز کو قائم کرنا، نماز کو قائم کرنا، وما ملکت ایمانکم، اور اپنے ماتحتوں کا خیال رکھنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے موت سے قبل۔ مسلمانوں ذرا جھانکو غریبان کے اندر، تمہاری وصیت یہ کیا ہوتی ہے مرنے سے قبل؟ فلاں کو اتنا زمین دے دینا، فلاں کو یہ مال دے دینا، فلاں کو یہ مال دے دینا۔ وصیت کرتے بھی نہیں ہو، کرتے ہو تو دنیا داری کی وصیت کرتے ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری لمحہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو امت کے کا لحاظ کرتے ہوئے کہ میری امت کہیں نماز کو ترک کے جہنم رسید نہیں ہو جائے، لہٰذا آپ کو جو فکر لاحق ہوئی آپ نے آخری وصیت کی الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم۔ آج ہم اس نماز کو ضائع کر رہے ہیں، ہم سے بڑا ظالم کوئی نہیں ہو سکتا ہے جو ہم اپنے باپ کی وصیت کو نہیں ٹکڑاتے ہیں۔ باپ وصیت کر دے فلاں بیٹا کو تم کو اتنا دینا ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی دینے پہ مجبور ہوتے ہیں کیونکہ باپ کی وصیت ہے، ماں کی وصیت ہے۔ بتاؤ مسلمانوں، کیا تمہارے باپ دادا سے زیادہ گئے گزرے نعوذ باللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے؟ تم ان کے فرمودات کو ٹکڑاتے ہو، تم ان کے فرمودات کی مخالفت کرتے ہو، نماز کو ترک کرتے ہو اور اس کے ساتھ یوم وفات کا اہتمام کرتے ہو، خوشی کا اہتمام کرتے ہو ڈھول تاشے کے ساتھ۔ صحابہ کرام کی کیا حالت تھی؟ میں نے بتایا تھا گزشتہ جمعہ کے اندر، صحابہ کرام جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر ملتی ہے صحابہ کرام کے درمیان کوہرام مچ جاتا ہے، پورا مدینے کے اندر، پورے مدینے کے اندر سناٹا چھا جاتا ہے کہ غم لاحق ہے کہ اب ہمارے درمیان کوئی ہماری رہنمائی کرنے والا زندہ نہ رہا۔ یہاں تو یقین بھی نہیں ہو رہا تھا صحابہ کرام کو، حضرت فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یقین نہیں ہوا۔ چنانچہ وہ کہتے ہیں جب آواز سنتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مرنے کی، صحابہ کرام نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مر گئے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے تلوار کھینچ لیا تھا اور یہ کہا تھا کہ سن لو کوئی سے یہ کہتا ہے کہ محمد مر گئے میں اس کی گردن اڑا دوں گا۔ آج بھی ہمیں اس جملے پر گستاخ رسول کے لقب سے ملقب کیا جاتا ہے کہ یہ وہابی ہے، 24 نمبر ہے، بددین ہے، کافر ہے، نبی کی موت کا یہ اعلان کرتا ہے، یہ بددین ہے نعوذ باللہ۔ جتنا غصہ آج کل کے مسلمانوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کا جملہ استعمال کرنے پر ہوتا ہے، اس سے کہیں زیادہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ ہوا تھا اور اپنے غصے کے اظہار میں کہا تھا کوئی اور کہتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مر گئے تو میں اس کی گردن اڑا دوں گا۔ چنانچہ تلوار لے کر نکل جاتے ہیں،
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر ہوتی ہے، وہ آتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کے اندر، تشریف لاتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو کھولتے ہیں، بوسا دیتے ہیں، باہر نکلتے ہیں، نکلنے کے بعد تمام لوگوں کو جمع کرتے ہیں، جمع کرنے کے بعد یہ اعلان کرتے ہیں، عمر فاروق سارے صحابہ کرام سر جھکائے بیٹھے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی کیا پیغام دے رہے ہیں وہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور کہتے ہیں کہ سن لو، من کان یعبد ابا محمد فہو قد مات، جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا، کہ سن لو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مر گئے، فإن اللہ حی لا يموت، بے شک اللہ زندہ ہے، اللہ نہیں مرتا ہے، اور آپ نے قرآن کی آیت پیش کر دی، وإنک میت انک میت وإنہم میتون، بے شک آپ ہی مرنے والے ہیں، اور اس سے پہلے بھی لوگ مر کے چلے گئے، لہذا جب یہ آیت سامنے، وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ رسول، یہ دونوں آیتیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پیش کر دی، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی غلطی کا اعتراف کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ لگتا ہے کہ آیت میرے سامنے آج ہی نازل ہوئی ہے. بہرحال یہ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے، جس طریقے سے صحابہ کرام کے اندر غمی کا ماحول تھا، امت کا سردار شافعی حوض کوثر دنیا سے رخصت ہو گئے، وہ دن صحابہ کرام کی زندگی کیفیت کیا تھی، عائشہ اور فاطمہ، حسن حسین، علی، عثمان غنی، غیل کے پہلے انتقال وغیرہ، یہ جتنے بھی ان کے خاندان کے تھے، فاطمہ، علی، حسن حسین، ان لوگوں کے دلوں پر کیا گزر رہا تھا، کیسا ماحول رہا ہوگا، کیسا ماحول، کیسا مزاج رہا ہوگا نبی کی جدائی پر، نبی کی وفات پر، کیونکہ ایمان تھا ان کے اندر، ایمانی جذبہ تھا کہ اب کوئی رہنمائی کرنے والا نہیں رہا، غم کا پہاڑ ٹوٹا ہوا ہے، آج ہم خوشی میں امڈ رہے ہیں، ناچ رہے ہیں، گا رہے ہیں، اس کے بعد بھی کہتے ہیں کہ ہم محب رسول ہیں، یقین ہے ایسا محب رسول نہیں ہو سکتا ہے، ناچ گانے کا اہتمام کرنے والا دعویٰ کرتا رہے کرتا رہے، یقیناً ایسی خرافات و بدعات کرنے کے بعد، جس نبی کے 23 سالہ زندگی، صحابہ کرام، خلفائے راشدین اور تابعین، تبع تابعین، ائمہ کرام، محدثین کرام کے درمیان یہ چیزیں نہیں تھی، 7ویں صدی کے بعد ایجاد کردہ چیز کے اندر جو بدعت کا پیروکار ہوگا، جو بدعت پر عمل کرنے والا ہے، جو عمل کر رہا ہے، اس کے لیے حدیث سامنے یاد کر لیجئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، انا وفرتکم علی الحوض، کہ اللہ خبردار، سنو مسلمانوں، جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے یا جتنے بھی سننے والے سامعین موجود ہیں، اپنے دوستوں تک، رشتہ داروں تک، اس بدعت کو کرنے والے جو لوگ ہیں وہاں تک میری باتوں کو پہنچا دینا امانت کے ساتھ، میں اس ممبر رسول سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کو بیان کر رہا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، اللہ خبردار، وَإِنِّي فَرَّدْكُمْ عَلَى الْحَوْضِ، میں تمہارے لیے حوض کوثر پر بیٹھا میں انتظار کروں گا، مجھے حوض کوثر عطا کیا جائے گا، اور فَمَنْ شَرِبَ شَرْبًا وَاحِدًا لَمْ يَزْمَ أَبَدًا، جو شخص بھی حوض کوثر سے ایک مرتبہ پی لے گا میرے ہاتھ سے، پھر کبھی وہ پیاسا نہیں ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ خبردار، میں تم سے حوض کوثر میں ملنے والا ہوں، فلا تسودوا وجہی، تم میرے چہرے کو کالا مت کرنا، فإنی مکاثر بکم الامم، میں تمام نبی کی امتیوں پر فخر محسوس کروں گا، لہذا میری قوم کے لوگوں، مجھ پر ایمان لینے والوں، مجھ کو ماننے والے، تم لوگ میرے چہرے کو کالا مت کرنا، کیوں؟ کہ تم بدعات سے بچتے رہنا، خرافات و بدعات سے بچتے رہنا، ایاکم المحدثات، تم نئی نئی چیزوں کا پیدا کرنے سے بچتے رہنا، ایسا نہ ہو کہ حوض کوثر پر تم بھگا دیے جاؤ، اور بے عینی حدیث بھی اس سلسلے میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، حوض کوثر میں جام پلانے کے لیے بیٹھوں گا، تمام امتی موجود ہوں گی، لیکن
میں اپنی امتی کو غر محجلین من آثارہم ان کے پچکلیان گھوڑے کے ذریعے میں پہچان لوں گا کہ میری امتی ہے وضو کے اثرات، جو وضو کرتا ہی نہیں ہے، نماز پڑھتا ہی نہیں ہے، پھر چمکتا ہوا گھوڑے کی طرح اسے چہرہ ہاتھ میں کیسے نظر آئے گا؟ غر محجلین، ایسا گھوڑا، چتکبرا گھوڑا جس کا پیر ہاتھ سب چمکتا رہتا ہے، سر ایکڑوں گھوڑے میں پہچان لیتا ہے کہ میرا گھوڑا ہے. ویسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تمام امتیوں میں، تمام انبیاء کی امتیوں میں سے اپنی قوم، اپنی امت کو، امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان لیں گے غر محجلین، وضو کے اثرات کرنے کی وجہ سے، کی وجہ سے وضو کرنے کی وجہ سے. ذرا تصور کیجئے، محب رسول کا ڈھنڈورا پیٹنے والے، ایک وقت نماز سے کوئی مطلب نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا جھوٹا دعویٰ کرنے والا، اپنے قول سے دعویٰ کرنے والا، اپنے فعل سے انکار کرتا ہے، وہ جنت کے اندر یا حوض کوثر پر نبی کے ہاتھ سے کوثر کیسے پی سکتا ہے؟ آپ نے کہا کہ مجھے رسوا مت کرنا، اے میری قوم کے لوگ خبردار، ہوشیار ہو جانا، تم مجھے رسوا مت کرنا، یعنی میں جس وقت تمہیں حوض کوثر پر حوض پلانے کے لیے بلاؤں گا، ایسا نہ ہو تم دھتکار دیے جاؤ، تو وہاں پر میری رسوائی ہوگی. چنانچہ آج کے یہ مسلمان، یہ غدار مسلمان، یہ نافرمان مسلمان، خواہ وہ جشن عید میلاد النبی منانے والا ہو یا نہیں منانے والا ہو، خواہ لدیز کے کا لڑکا ہی کیوں نہیں ہو، اور لدیز گھرانے میں کیوں نہیں پیدا ہو رہا ہو، نماز کو ترک کر دینے کی بنیاد پر اور بدعات کے اندر شمولیت کرنے کی بنیاد پر، بالخصوص بدعات کی شمولیت پر اللہ کے نبی نے کہا کہ اس دن جب ہماری قوم، ہماری امتیں جب سامنے ہوں گی، میں بلاؤں گا تمام امتیوں کو، لیکن اس میں بعض ایسے بھی ہوں گے جو روک دیے جائیں گے جامع کوثر پلانے سے. میں کہوں گا تو یہ تو میری طرف سے ہے، یہ میری امتی ہے، آنے دو. فقیل، کہا جائے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو پتہ نہیں ہے، میں عہد سے کے بعدک، یہ تیرے بعد کن کن چیزوں کو ان لوگوں نے ایجاد کیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیا جائے گا کہ آپ اپنی امتی کو بلا رہے ہیں پانی پینے کے پلانے کے لیے، یہ آپ کی امتی نہیں ہے، کیونکہ آپ کے مرنے کے بعد ان لوگوں نے بدعات کو فروغ دیا تھا. فقال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے سحقن سحقن لمن غیر بعدی، دور ہو جاؤ میرے سامنے سے، دور ہو جاؤ، سحقن سحقن لمن غیر بعدی، دور ہو جاؤ میرے سامنے سے. اتنا غضبناک ہوں گے، اتنا غصہ ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سننے کے بعد کہ میرے مرنے کے بعد ان لوگوں نے بدعت کو فروغ دیا تھا، لہٰذا کہ دھتکار کر بھگا دیں گے، دور ہو جاؤ میرے سامنے سے. استغفر اللہ، جس نبی کی امت ہم ہیں، محبت رسول کے ہم اعلان کرتے ہیں اور اپنی گردن کٹانے پر مجبور ہوتے ہیں، جو نبی کے خلاف یہ جملہ بولے گا میں اپنی اس گردن کٹا دوں گا اور اس کی گردن لے کر رہوں گا، لیکن ایسے معاملات، ایسے بدعات کو جنم دینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی محبت کے نام پر جشن منانے والے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سامنے سے حوض کوثر پلانا، دور سوقن سوقن لمن غیر بعدی، دور ہو جاؤ میرے سامنے سے، کتنی رسوائی ہوگی، کیونکہ اللہ کے نبی نے پہلے کہا تھا کہ بدعات کو کرنے کے بعد مجھے رسوا نہ کرنا، یہ نہ کہنا پڑ جائے کہ تیری امت سے نہیں ہے. لہٰذا ہم تلے ہوئے ہیں کہ ہم اپنے نبی کو رسوا کر کے چھوڑیں گے، نعوذ باللہ من ذلک، استغفر اللہ. یہ مسلمان جن ہیں، یہ مسلمان ہیں اپنے آپ کو یہود و نصارہ کے نقالے کرتے ہوئے برتھ ڈے منا رہا ہے اور تاریخ کے اعتبار سے غلط ہے، یوم وفات پر خوشی کا اہتمام کر رہا ہے، اس کے بعد جنت کے حقدار کہتا ہے ہم ہی جنتی ہیں، جتنے وہابی ہیں، بدین ہیں، وہ کافر ہیں، مشرک ہیں. اگر یقیناً جو بھی وہابی جماعت میں رہنے والا ہو اور نبی کی مخالفت میں، بدعات میں شامل ہو یا نہیں ہو، عقیدہ مضبوط نہیں ہے، عمل مضبوط نہیں ہے، نبی کی مخالفت میں زندگی گزرتی ہے، تو وہ بھی جہنم رسید ہوگا اور وہاں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جامع کوثر سے محروم کریں گے. ایسا نہیں ہے کہ صرف بدعات کر لیا جہنم میں چلے جائیں گے، بہت ساری دلیلیں ہیں، بہت ساری آیتیں ہیں جہنم میں جانے کے لیے. مسلمان زبان سے اعتراف کرتا ہے توحید اولیت کا، توحید رسالت کا، توحید عبودیت کا اور الوہیت، صفات اسماء صفات، لیکن وہ عقیدہ رکھنے والا مسلمان بھی جہنمی ہوگا، وہ عقیدہ رکھنے والا مسلمان بھی جہنمی ہوگا،
ترک نماز کی بنیاد پر اور مخالفت رسول کی بنیاد پر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مخالفت کرنے کی بنیاد پر، کیونکہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کہہ دیا، ارشاد فرما دیا کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اے مومنو جو تم ایمان کا دعویٰ کر رہے ہو، اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرو، ولا تبطلوا اعمالکم، تم اپنے عملوں کو برباد مت کرو. پتہ چلا کہ مخالفت رسول کی بنیاد پر جو بھی چھوٹے موٹے اعمال ہوں گے برباد ہو جائیں گے. کوئی نماز نہیں پڑھتا ہے، سنت کے اعتبار سے نہ چہرہ ہے، نہ کھانا ہے، نہ پینا ہے، نہ سونا ہے، نہ زندگی گزارنا ہے، نہ عبادات ہے، نہ معاشیات ہے، نہ اخلاقیات ہے، اور کچھ بھی نہیں ہے. نبی کے طریقے خلاف سارا عمل کر رہا ہے اس آیت کی روشنی میں، وہ بھی اس کے سارے چھوٹے موٹے جو ثواب کے صدقہ خیرات کبھی کر دیا، 150 دے دیا، خوش ہے؟ جمعہ کے پڑھ لیا، خوش ہے؟ یہ جمعہ کا ثواب، عیدین کا ثواب، رسمی تراویح کا ثواب، میں شہرین ایک مہینے کے روزے کا ثواب، یہ باطل ہوگا، برباد ہوگا. کیوں؟ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی ایسا فرمان نہیں ہے کہ صرف جمعے پڑھنے کے بعد اپنی امت کی میں بخشش کروا دوں گا یا اس کی بخشش ہو جائے گی، یہ نہیں ہے فرمان. کہ رمضان کے روزے کے اندر روزہ رکھ لو، تراویح کا اہتمام کر لو، صدقہ خیرات کر لو، تمہارے لیے نجات کا بھی نہیں، کوئی روایت نہیں. نماز کے بعد ہی ساری عبادتیں مقبول ہوں گی، وہ نماز جو نبی کے طریقے موافق ہوگا، وہ عبادتیں جو نبی کی موافقت میں، نبی کے طریقے کے مخالفت موافقت میں ہوں گی. بہت ساری باتیں کرنے کا مطلب یہ ہے، ہم مسلمان ہیں تو جشن عید میلاد النبی کے نام پر یہ ڈرامہ چھوڑ دیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کی توہین کرنا چھوڑ دیں، ناچ گانا کرنا چھوڑ دیں، شراب پینا چھوڑیں. آج اس محفلوں کے اندر شراب پی کر کے بھی نعوذ باللہ سے لوگ بدبخت ملتے ہیں، لاٹھی ڈنڈا لے کر کے محمد یا محمد یا محمد کا نعرہ بلند کرتا ہے. ذرا بے غیرت، اپنے باپ کے جنازے کے دن، اپنے باپ کے موت کے دن کیوں نہیں تم ہنگامہ کرتے ہو؟ کیوں نہیں اس کی یاد تازہ کرتے ہو کہ آج جیسے 12 وفات میرے باپ کی، 12 وفائی میرے باپ کی وفات کا دن ہے. تم اپنے باپ سے گئے گزرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹھہرا لیا ہے، استغفر اللہ. اتنی تکلیف ہوتی ہے تمہارے باپ کے خلاف کوئی ایک لفظ بول دے کہ تمہارا باپ ایسے کر رہا تھا، تو لاٹھی ڈنڈا لے کر پیچھے پڑ جاؤ گے کہ تم میرے باپ کے خلاف بولتے ہو، اور اس مرنے اور مٹے میں تیار ہو جاؤ گے. ذرا ایمانی غیرت کہاں جاتی ہے کہ تمہارے سامنے ایک بندہ لاٹھی ڈنڈے لے کر کودتا ہوا، ڈانس کرتا ہوا، ڈھول بجاتا ہوا نبی کی وفات کے دن پر 12 ربیع الاول کو جشن منا رہا ہے، اور یا محمد کا نعرہ بلند کر رہا ہے. خود نعرہ بلند کرتے ہو، خود اس میں شامل ہوتے ہو، کہتے ہیں ہمیں محبت ہے رسول سے. یقین محبت نہیں ہے، یہ عداوت ہے، دشمنی ہے. اگر محبت کا پیغام دینا ہے تو پیغام پہنچا دو الصلاۃ الصلاۃ والصلاۃ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مرنے سے قبل کہا تھا کہ ان میں سے نماز نماز نماز، کیونکہ ان صلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز ہی ایسی چیز ہے جو ساری برائیوں کو روکنے والی ہے. نبی کو اتنی فکر ہو اپنی امت ہی کی، پیغام دے رہے ہیں، مرنے سے قبل وصیت کر رہے ہیں، اس وصیت کی کوئی فکر نہیں ہے. بہرحال میرے کہنا کے مطلب یہ ہے، میرے بھائیو، بزرگو، دوستو، اگر آپ کو سچی محبت ہے نبی سے، جس طرح اپنے باپ کی وصیت کو مانتے ہیں، ویسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کو مانیے، جھکیے، روئیے، گڑائیے، اور جنت کی حسنیابی کی دعا کیجئے، یقین کامیابی ملے گی. ورنہ صرف زبانی دعویٰ کر لینے سے اور ڈرامے کرنے سے کچھ ملنے کو نہیں ہے، الٹے عذاب سے دوچار ہونا پڑے گا. رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ بارہ اللہ ہم تمام لوگوں کو صحیح سمجھ کے توفیق نہ فرما، بارہ اللہ ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں محب رسول بن کر زندگی گزارنے کی توفیق نہ فرما، بارہ اللہ ہم تمام مسلمانوں کو 12 وفات کے دن اس طرح خرافات و بدعات کے اندر شمولیت سے محافظت فرما، بارہ اللہ ہم تمام لوگوں کو جب تک زندہ رکھ ہر وقت ہر حال میں اپنے مرضی کے اعتبار سے زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرما. آمین ثم آمین. واخر الدعوان ان الحمد للہ رب العالمین. بارک اللہ فیکم.